کہ اگر ہمارے دو
حسن کے بعد اس بات کا خیال رکھے کہ ہم اللہ کے مہمان ہیں, اللہ کے گھر پر اس کے بلانے سے آ رہے ہیں. ہم اس بات کا اہتمام کریں گے کہ ہماری پانچوں فرض نمازیں, چاہے وہ ہمارے معتقد ہے, ہماری پانچوں فرض نمازیں تکبیر ہودا اور سبحان اللہ کے ساتھ. کوئی بھی ہماری فرض تکبیر ہودا اور سبحان اللہ کے بغیر نہیں ہوگی. جب آدمی تکبیر ہودا اور سبحان اللہ کا اہتمام کرنا چاہے تو اس کو چاہیے کہ ہر نماز کی تیاری کم سے کم اس نماز کی جماعت کے 20-25 منٹ پہلے شروع کر دے. جو بھی نماز ہمیں پڑھنا ہے تکبیر اولا کے ساتھ 20-25 منٹ پہلے اس کا وقت آنے سے, یعنی جماعت کے وقت سے 20-25 منٹ پہلے اپنی ساری ضرورتوں سے باہر ہو جائے, پیشاب پاخانہ وضو اور اس کے بعد مسجد میں آ جائے. اور کئی نمازیں ایسی ہیں جس سے پہلے سنت ہیں تو ان سنتوں کا بھی اہتمام کریں تاکہ 10 منٹ پہلے کم سے کم جماعت خانے میں شامل ہو جائے اور ہم سنتوں میں مشغول رہے. اگر ان سنتوں کا اہتمام کیا تو تکبیر اولی اور سجدہ اولی کا اہتمام آسان ہو جائے گا. اور اگر ہم یہ فکر میں رہے کہ تکبیر اولی کے لیے اور اس سے پہلے کی سنتوں کا اہتمام ہم نے نہیں کیا, ہو سکتا ہے ہماری تکبیر اولی یا ہماری سجدہ اولی فوت ہو جائے. میں اپنے ان احباب سے جو اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں چند موٹی موٹی باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. اصل میں جو ایک بات کل عرض کرنی تھی لیکن کل وقت نہ ہونے کی وجہ سے میں نے کیسے کہا, دیکھو اعتکاف سنت یہ آخری عشرے کا اعتکاف ہے, رمضان کے آخری عشرے کا اعتکاف یہ سنت معتقدہ حضرت کی پایا ہے. لیکن ہر عمل کے لیے یہ نیت ضروری ہے اور نیت عمل سے پہلے ہوتی ہے. لہٰذا معتقد کو چاہیے کہ 20 رمضان کو غروب آفتاب سے پہلے نیت کے ساتھ مسجد میں داخل ہو جائے. دیکھو غروب آفتاب سے پہلے پہلے تو نیت کر لینا ضروری ہے, لیکن اگر تم غروب آفتاب سے 15 منٹ 20 منٹ 1 گھنٹہ 2 منٹ پہلے نیت کی پر اچھی بات نہیں کی, لیکن غروب آفتاب سے پہلے نیت کا ہو جانا ضروری ہے. نیت کہنے دل کا ارادہ ہے کہ میں 10 دن کا سنت اعتکاف کر رہا ہوں, بس اتنا ارادہ دل کا کافی ہے. اگر زبان سے بھی کہہ لیں بہت اچھی بات ہے کہ میں نے رمضان کے آخری عشرے کا سنت معقدہ سنت پڑھایا سنت معقدہ اعتکاف کر, میں نیت کرتا ہوں اس کا ارادہ کرتا ہوں, یہ ضروری ہے. تو نیت ہو نیت کے ساتھ عمل ہو. بات بتاؤں ہم بیٹھ تو جاتے ہیں لیکن ہماری نیت نہیں ہوتی, یعنی دل کا ارادہ نہیں ہوتا ہے. قرآن نے لکھا ہے کہ اگر اس طرح ہو گیا آفتاب ہو گیا اور اس کے بعد نیت کرتا ہے تو اس کا اعتکاف نفل ہوگا, اعتکاف مسنون نہیں ہوگا. لہٰذا پہلے اعتکاف کی نیت ہو اور اس کے بعد اعتکاف کا عمل ہو. اعتکاف کے لیے آپ کا 24 گھنٹے کا وقت مسجد میں گزرتا ہے, لہٰذا آپ کو اپنی ترتیب بنانی چاہیے کہ ہم 24 گھنٹے کے وقت کو کس طرح گزاریں گے. ایک بات تو یہ یاد رکھیں اعتکاف میں آپ کو 3 کام کرنے ہیں. ایک کام تو یہ ہے کہ ضرورت کے وقت آپ کو آرام کرنا ہے. دوسرا کام یہ ہے دوسری ضرورتوں کو مختصر وقت میں پورا کرنا ہے, پیشاب ہے پاخانہ ہے ضروری فرض غسل ہے یا اسی طرح کھانا پینا ہے سحری کرنی ہے عشاء کے بعد کا آپ کا کھانا پیے. پہلا جو آپ کا آرام کا وقت ہے, کم سے کم ایک نوجوان آدمی کے لیے اپنے عمر کے اعتبار سے جتنی نیند کی ضرورت ہے اتنی نیند ہم دے کریں کہ اتنی نیند ہم ضرور نکالیں گے. دن میں اور رات میں اپنا اعتبار سے نوجوان ہے, اللہ نے صحت کی دی ہے, رات میں زیادہ جا سکتا ہے تو رات میں سونا کم ہو, دن میں سونا اس کی خرابی دن میں ہو رہا ہے. تو پہلا کام آپ کا یہ ہے کہ ضرورت کے وقت آپ کو سونا ہے. دوسرا کام آپ کا یہ ہے کہ آپ کی طبی ضرورت کو پورا کرنا ہے, کھانا پینا پیشاب غسل فرض وغیرہ. اس کے لیے آپ یہ نظام بنائیں کہ جتنا مختصر وقت میں یہ کام ہو سکتا ہے اتنا مختصر وقت میں یہ کام کر لیں, اس کام کے لیے ضرورت سے زائد وقت ہمارا صرف نہ ہو. تیسرا کام یہ ہے ہمارا باقی وقت جو بتا ہے وہ باقی سارا کا سارا وقت ایمان کے آرام کی حفاظت کے ساتھ عبادت کرو. صحت کی حفاظت دماغ کی حفاظت ہی بہت ضروری ہے. اگر آدمی صحت مند ہے تو بہت کچھ کر سکتا ہے, اور اگر قوم میں اگر اتنا کر لیا اتنا کر لیا کہ
صحت نہیں کر گئی تو کچھ نہیں کر پائے. جتنا صحت کی حفاظت کے ساتھ کرنا چاہے اتنا کرنا ہے. تو آرام بھی کریں گے, وہ ہمارے جو تقاضے ہیں ضروری اس کو بھی مختصر وقت میں پورے کریں گے, اور اس کے بعد بقیہ سارا وقت ہے وہ زیادہ سے زیادہ عبادت میں لگائیں گے. عبادت میں لگانے کے لیے کیا ترکیب ہوگی؟ عبادت میں لگانے کے لیے ترکیب یہ ہوگی کہ ماشاء اللہ 20 دن بغیر اعتکاف کے ہم جو اعمال کر رہے تھے وہ اعمال کو کرنا ہے, لیکن اس کی مقدار کو بڑھا دینا ہے. اگر پہلے 20 دن میں ہم نے ہر 10 دن میں 3 پارے پڑھ کے 2 ختم کیے ہیں تو ہمیں یہ طے کرنا ہے کہ اعتکاف بھی اس کا ڈبل ہونا چاہیے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر ہم نے تہجد کی نماز 4 پڑھی ہے ہم اعتکاف میں 8 پڑھیں گے. ہم یہ چاہتے ہیں ہم نے تسبیحات پڑھی ہے صبح شام کی, تو دیکھو تسبیحات تو اس کی مقدار میں رکھی ہے جو ہمیں اپنے بڑوں نے اپنے بزرگوں نے اپنے مشائخ نے بتائی ہے, لیکن رمضان میں زیادہ تر عبادت میں پڑھانے کی چیز قرآن کریم کی تلاوت ہے. اگر یہ کر سکتے ہیں کہ روزانہ ہم 3 پڑھتے تھے اور اعتکاف کی ہمیں سعادت حاصل ہوئی ہے, 3 کے بجائے ہم 9 پڑھ سکتے ہیں, 10 پڑھ سکتے ہیں, دماغ کی راحت کے ساتھ دماغ کی حفاظت کے ساتھ 10 پاروں کا اہتمام تھوڑے سے تھوڑے وقت میں زیادہ سے زیادہ تلاوت کا اہتمام کرنا ہے. اس کے لیے میرے بھائی ہمارے جو 24 ہیں اس 24 کی ہم ترتیب بنائے کہ اعتکاف کے ہمارے 24 کس طرح کریں گے. مثال کے طور پر ہمیں پہلے یہ کہنا ہے کہ ہمارا اعتکاف شروع ہو رہا تھا 2 سے شروع ہو گیا, ہم نے 2 کیا افطاری کری, مغرب کی نماز پڑھی, مغرب کی نماز کے بعد ہمیں اوابین کا اہتمام کرنا ہے, 6 اوابین ہمیں پڑھنی ہے. پہلے تو ہم فارغ نہیں تھے, مسجد میں نہیں تھے, مسجد سے باہر ہمارے دل کو جاتی تھی, تو ہم یہ کرتے تھے مغرب کی 3 پڑھتے تھے, پھر 2 سنت پڑھتے تھے, پھر 4 پڑھتے تھے. اب تو ماشاء اللہ اعتکاف میں اللہ نے ہمیں عبادت کے لیے فارغ کر دیا ہے, لہٰذا ہم یہ کریں گے پہلے 3 مغرب کی فرض نماز پڑھیں گے, پھر اس کے بعد 2 سنت معاقدہ پڑھیں گے, پھر اس کے بعد 2 کر کے 6 اور بھی پڑھیں گے. ہمارے مولانا حضرات, ہمارے داعی حضرات, مبلغین حضرات, اگر یہ ترتیب بنائے اپنے نظام کے ساتھ, دیکھو اپنا اصول دعوت کے اس کو واقع رکھنا ہے. اب مثلا مغرب کے بعد بات بھی کرنی ہے تو 2 پڑھنے کے بعد ہم نے بات کرنی, جب ہم اپنی بات سے فارغ ہو گئے اس کے بعد وقت ہے ہمارے پاس, اس وقت میں ہمیں 6 تعلیم کا اہتمام کرنا ہے. اور جو حضرات ہمارے مسلم اعتکاف میں ہیں وہ بھی اگر شریک ہو جائے مغرب کی بات کے بعد میں بہت اچھا ہے, اور اگر شریک نہ ہونا چاہے تو کم سے کم یہ کریں کہ 2 مغرب کی سنت نماز کے بعد 6 تعلیم کا اہتمام کریں, تو ہمارے دعوت کے ساتھ بھی اس کا اہتمام کریں کہ مغرب کی بات مختصر دین کی بات ہوتی ہے, دین کی بات کے بعد ہمارے پاس بہت سارا وقت ہے, ان وقت میں ہمیں 6 کی نماز پڑھنی ہے. 6 عوام کے بعد ہماری کیا ضرورت ہے؟ اگر کھانے پینے کا تقاضا ہے کھا سکتے ہیں, بولے کھانے پینے کا تقاضا نہیں, اپنے آپ کو غفلت میں لغویات میں نہ بتائیں. دیکھو ہمارے دعوت و تبلیغ کے حضرات بھی اور ہمارے مؤذنین بھی یہ اللہ کے گھر کے مہمان ہیں, ان کا وقت گولڈن ہے, ان کا وقت انتہائی قیمتی ہے, لہٰذا قیمتی وقت کو قیمتی کام میں لگانا یہ کام کی کمر ہے, اور قیمتی کام کو گھٹیا کام میں لگانا یہ کام کی نہ کرنی. لہٰذا اگر ہمارے مؤذنین نے یہ جو مغرب کے بعد کا وقت ہے اگر ہمارا کاری وقت ہے, ہماری طبیعت چاہتی ہے تلاوت کی ہم تلاوت کریں, ہماری طبیعت چاہتی ہے ذکر و اذکار کی تسبیحات کی تسبیحات کریں, اور میں تو ایسے وقت میں بہت اچھی بات کہوں گا میرے بھائی, وہ بات یہ کہ ہم دین کو سیکھیں, دین کو سیکھنا مؤذن بھی ہمارے نماز میں دعا ہے, ہمارے مسلم دعا ہے, قرآن کریم ہم پڑھنا نہیں جانتے ہیں یا اسی طرح تجویز سے پڑھنا نہیں جانتے ہیں یا اسی طریقے سے اردو کے فرائض ہیں نماز کے فرائض ہیں, یہ ہمیں سیکھیں. اس اعتکاف میں یہ بہت اچھا عمل ہے. دیکھو اعتکاف میں کرنے کی کیا عبادت ہے, اور عبادت میں سب سے اہم عبادت, سب سے بڑی عبادت دین کو سیکھنا اور سکھانا ہے. بات اللہ پاک ہے, سیکھنا مقصود نہیں, سیکھنا عمل کے لیے. آج کل ہمارا کام سیکھتے سکھاتے بہت ہے لیکن عمل کچھ نہیں, سیکھنا بہت
दीवार इसकी करें ताकि मोहब्बत और उसका मुजाकरा उसकी कैफियत उसकी बस तो होती रहे। हम खुद जो फराइज सीख रहे हैं उस पर अमल कराओ, हम खुद की सुन्नतें सीख रहे हैं उस पर अमल कराओ, हम नजदीक से कुरान पढ़ना सीख रहे हैं उस पर अमल कराओ। तो मेरे भाई एहतिकाफ की इबादत में बहुत बड़ी इबादत है, दीन को सीखने के लिए, दीन को सिखाने के लिए, अमल करने के लिए, अमल कराने के लिए। तो आप निकाल रहा है कि मगरिब के बाद का जो वक्त है ऐसे भी कुरान करीम को याद करने के लिए, किताबों को याद करने के लिए, असबाब को याद करने के लिए मगरिब की नमाज के बाद बहुत बहुत कीजिए। तो अगर हमारे मौलवी की हमारे दाई हजरत ये जो सीखने सिखाने का वक्त है मगरिब के बाद का हमारा फालतू चला रहता है, कभी हम कोटों पर बैठे रहते हैं, कभी हम खुशरों पर बैठे रहते हैं, कभी हम इधर उधर बैठे रहते हैं, हम इसको दुआओं के सीखने में, नमाज पढ़ने बड़ी दाई वाली दुआओं के सीखने में, पुराने करीम की सीखने में लगा रहे, बहुत मुख्तसर वक्त में आदमी बहुत जल्दी बहुत कुछ सीख सकता है। तो मगरिब से यानी तरावी के बाद से ईशा का वक्त हमारा इस वक्त ईशा की अजान होती है 8:30 बजे, 8:15 बजे हमें फायदा हो जाना चाहिए सारे काम से, सीखने सिखाने दस के बाद मुश्किल वगैरह, और ईशा की तैयारी हमें अंदर जाएगी ईशा का खाना वगैरह, इसके बाद हम अजान का इंतजार नहीं करना है, मौतदीन को दाइन को अजान का इंतजार नहीं करना है, हर घंटे पहले तैयारी शुरू, हर घंटे पहले, ताकि हम अपनी सारी जरूरत को मोहल्ले वालों की जरूरत से पहले पार हो जाए। इसका बेहतरीन असर मेरे भाई क्या पड़ेगा, इसका बेहतरीन असर पड़ेगा आप जिस काम को लेकर आ रहे हैं, जीन को सीखना सिखाना, आप उनका अमल दूसरों पर बहुत अच्छा असर आएगा। अगर खुदा ना खास्ता बस्ती वाले तो आ रहे हैं और आपका भी वजू बाकी है, आपके भी सुन्नत बाकी है, बस्ती वाले अच्छा असर नहीं है, जहाँ भी जाएंगे बस्ती वाले अच्छा असर नहीं है, अच्छा असर इस तरह करेंगे कि आप हर घंटे पहले ही सारी तैयारी कर लें, खास करके मौतदी की नजरात हर घंटे पहले तैयारी कर लें, पेशाब पाखाना वजू वगैरह की जरूरत से पारिग हो गए, पारिग होने के बाद मस्जिद के अंदर आ गए, ईशा की नमाज पैदा का वक्त बात है कोई बात नहीं, आपने ईशा के नमक तो हो चुका है, ईशा की सुन्नत पढ़ी, इक्रो अज़कार में उसके हाथ में तो शरीर में आप मशगूल हो गए, ईशा की नमाज का वक्त हुआ, ईशा की नमाज पढ़ पढ़ी, सुन्नत पढ़ी, इसके बाद तरावी थी, तरावी आपने पढ़ ली, तरावी के बाद एक थोड़ी देर बाद हुई माशाल्लाह आपने शिरकत कर ली। अब इसके बाद आपके खाने का तकाज़ा है, जरूर आपको खाना चाहिए, खाना खाने के बाद पेशाब पाना खाने का तकाज़ा है करना चाहिए, माशाल्लाह सेहत दी है, ताकत दी है, तंदुरुस्ती है। मैं ये कहता हूँ ये रात का वक्त है, शैतान हमारा बहुत बड़ा दुश्मन है, और मैं तो ये कहता हूँ कि शैतान या नफ्स जितना ये भी छोटी का जोर मस्जिद के अंदर वालों पर असर करता है, बाहर वालों को इतना असर नहीं करता, क्यों? वो जानता है कि बाहर वाला तो अपनी है, वो जानता है मस्जिद के जो बाहर है वो तो अपनी है, मस्जिद के अंदर है वो अपना नहीं है, वहां पे छोड़कर आए हैं, उन्होंने नफ्सों को कुचला है, उन्होंने शैतान के साथ मुकाबला किया है और नफ्सों शैतान को धक्का दिया है और अल्लाह के घर में आया है, लिहाजा ये नफ्स को ज्यादा ध्यान होती है जो एहतिकाफ कर रहे हैं, जो अल्लाह के रास्ते में निकले, इनको भी मिले कि किसी तरह इनके वक्त को गाय, इससे कि जो मस्जिद से बाहर निकल गए, जो घरों में बैठ गए, जो चौराहों पर बैठ गए, जो दुकानों पर बैठ गए, शैतान नफ्स उत्पन्न हो तो अपनी सारी उस पर मेहनत करने की जरूरत नहीं, लिहाजा हमारे भाइयों के अवकात को दायर करने के लिए एडी छोटी का दौर लगाया कि ईशा के बाद जरूर से पारे होने के बाद वक्त है, या तो मोबाइल में लगा दिया या मजलिस बाद में लगा दिया, इसलिए मैं दरमियान में भी आपको करूँगा हमारे बहुत ही हजरात है, माशा जितने भी बहुत ही हजरात है, हमारी मस्जिद बहुत बड़ी है, अगर चार है तो चार एक एक कोना पकड़ लें, और इस तरह एक एक कोना पकड़ ले के साथ भी इफ्तारी और सहरी में तो तुम्हारी मुलाकात हो, इसके बाद पूरे 24 घंटे तुम्हारी मुलाकात ना हो, तुम अपने गुजरे में हो, तुम्हारा साथी अपने गुजरे में हो, वो साथी अपने गुजरे में हो, पांच से होगी इस तरह अलग अलग गुजरा बनाकर एक साथ कहीं भी गुजरे ना हो, तो तुम दुनिया से कर रहे यहाँ तो आया से कर रहे यहाँ आने के बाद अपने साथियों से कर रहा, अगर हमें कुछ हासिल करना है, अगर हमें कुछ पाना है, अगर हमें ऐसे अपने मकसद को हासिल करना है, तो हमें यहाँ रहने को साथियों से करना पड़ेगा, यहाँ साथियों से करो, इख्तलाफ कितना इफ्तार साथ में बैठ कर करके इफ्तार को ईशा के बाद साथ में खाना खा लिया, सहरी साथ में ठीक है, बाकी इसके बाद हमारा इख्तलाफ नहीं, हाँ इख्तलाफ इसके आगे पास हो कि सीखने सिखाने का आम बहुत अच्छी बात है, अगर सीखना सिखाना नहीं है इंफिरादी अमल है, तो इंफिरादी अमल में हमारा हर साथी इस तरीके से रात का बेशतर हिस्सा कुछ आराम का ख्याल रखते हुए
صحت ہے، تندرستی ہے، پوری رات جا سکتا ہے، طبیعت پر اثر نہیں پڑتا ہے، پوری رات جائے، مختلف عبادت کرے، کبھی عبادت میں دو نواب کا نواب پڑھے، تسبیحات کا تسبیحات پڑھے، تلاوت کا تلاوت کرے، تھوڑا تھوڑا کرے دو بار، اور اللہ تعالیٰ نے ایک تو بندہ سو لے گا تو حج کی بات بھی سو جائے گا. دیکھو ہمیں صحت کی بھی رعایت کرتے ہوئے عبادت کرنا ہے تاکہ ہمارے نزدیک بہت عافیت کے ساتھ خوب عبادت کے ساتھ کرے. اگر اس طریقے سے ہم نے نگاہ بنا ان شاء اللہ بقیہ ترتیب آئی قدر ہوگی تو یہاں تو ہو گیا آپ کی طرف سے لے کر ہمارے سہرے کا معاملہ ہوا کہ ہماری راہ اس طریقے سے آئے. دیکھو میرے بھائی میں بار بار دیتا ہوں، ہمارے وہ بھائی جو بیچارے مسجد میں آ جاتے ہیں نفس ان کو بہت زیادہ تباہ کرتا ہے. ہمارے وہ بھائی جو بازار میں ہے اگر بازار میں بیٹھ کر وہ بند راج کرتے ہیں تو وہ تو بری ہے، اگر بازار میں بیٹھ کر موبائل میں پڑے ہوئے ہیں تو برا ہے، لیکن اللہ کے گھر میں آنے کے بعد، اللہ کے گھر میں مہمان بننے کے بعد، معتکف ہونے کے بعد اگر ہم نے یہاں موبائل کو نہیں چھوڑا، اگر ہم نے مجلس بازی کو نہیں چھوڑا، وہ جو بغلطیات اور غیبتیں باہر ہوتی تھی وہی کی میرے بھائی ہمارے لیے وبا ہے تو ٹھہر گئی. اس لیے میں اپنی بھی ایک بات کروں گا کہ اگر اعتکاف کے قیام میں اللہ کے مہمان جو ہیں اعتکاف کے قیام میں زیادہ عبادت نہ ہو تو کوئی بات نہیں، اس بات کا خاص خیال رکھے کہ ایک بھی گناہ نہ ہونے پائے. تو بہرحال ہمارا خاص یہ دھیان ہونا چاہیے کہ ہر گناہوں سے بچے، اور گناہوں سے بچنے کے لیے آپس میں دو آدمی کا ملنا جلنا بیٹھنا یہ بہت بڑی خوشی ہے، بہت بڑی مصیبت ہے، انہیں سے اپنے آپ کو بچائے ان شاء اللہ بقیہ ترتیب آنے تک ہوگی. اللہ تعالیٰ جو باتیں کہیں گے اللہ نام کے لوگ نے اس کی فرمائے. آمین. سبحانك اللهم وبحمدك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إلهي أغفر لك وتوب إليك. آمين. في رمضان المبارك بي عطا فرمائے. اے اللہ آپ نے عشر رحمت عطا فرمائے، عشر مغفرت عطا فرمائے. اے اللہ آپ کا بہت بڑا فضل ہوا کہ دونوں عشروں سے بڑھ کر آپ کی عشرہ کی آپ نے ہمیں عطا فرمائے. اے اللہ اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے. برائیوں سے بچنے کا اہتمام نصیب فرمائے. گناہوں کی ہونے سے ہماری حفاظت فرمائے. گناہوں کے کرنے سے ہماری حفاظت فرمائے. اے اللہ رب خیر کے کاموں میں سنی جبھی نصیب فرمائے. صحت قوت عافیت ہماری طاقت کو تیرے دین کی اشاعت کے لیے، تیرے دین کی حفاظت کے لیے اور مختلف نو حضرت حفاظت سے بولے. اے اللہ اس کی اور سب سے پیدا فرمائے. اے اللہ یہ آپ سے چھٹکارے کا آشرا ہے. اے اللہ ہم اپنے لیے اور خود کی عمر کے لیے آپ سے چھٹکارا کرتے ہیں. اے اللہ سب کو چھٹکارا نصیب فرمائے. ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو جہنم سے جہنم میں داخل ہونے سے سب سے باہر ہو. اے اللہ ایسے اعمال کی توفیق عطا فرمائے جو ہمیں جنت شرارت کی وجہ سے گناہوں سے محبت ہو چکی ہے، طبیعت گناہوں کی عادی بن چکی ہے. اے اللہ ہماری طبیعت میں اختلاف پیدا فرما دے، ہماری طبیعت میں تبدیلی پیدا فرما دے. اے اللہ ہماری طبیعت میں ایمان پیدا فرما دے. اے اللہ خیر کی طرف مائل فرما دے، خیر کی طرف مائل فرما دے. شر سے اے اللہ اوجھل بنا دے، شر سے متنفر فرما دے. اے اللہ ہم سے کسی کو محروم نہ فرما. اے اللہ ہم سب کی اصلاح فرما، ہم سب کی تربیت فرما، ہم سب کا اکرام. اے اللہ آپس میں اکرام اتحاد کی شکل پیدا فرما. اے اللہ ہم خیر کو مختر فرما. اے اللہ ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب انبیاء حبیب الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کا اکرام قبول فرما. ربنا تقبل منا انك
تسلم علينا وتبارينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد واله وصحبه اجمعين. امين برحمتك يا ارحم الراحمين.